बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन सामीन अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर मंजूर हुसैन मलिक हेल्थ टिप्स अपडेट में आपसे मुखातिब हूँ। मैं आज आपको वूंड केयर के बारे में बताऊँगा। अगर कहीं जिस्म में ज़ख़म हो जाता है तो उसको कैसी हम उसकी केयर करें, कैसे उसको हम डील करें। रोज़मर्रा ज़िंदगी में हमें कई दफ़ा कोई चोट लग जाती है, कोई स्क्रैच आ जाता है, कोई शार्प ऑब्जेक्ट लग जाती है, कहीं हम गिरते हैं, एक्सीडेंट होता है तो उससे कट आ जाते हैं जिस्म पर। तो इस तरह के जो ज़ख़म होते हैं उसको हम कैसे डील करें। हमें पैनिक होने की बजाय उसको हमें फ़ौरी तौर पर कैसे डील करना चाहिए, क्योंकि वहाँ पे फ़ौरी तौर पर तो आपको तिब्बी इमदाद नहीं मिलती, डॉक्टर भी अवेलेबल नहीं होते फ़ौरी तौर पर। तो आप फ़ौरी तौर पर आपको क्या करना चाहिए। तो पहले तो ये डिपेंड करता है कि वूंड कितना है, शार्प है या बड़ा वूंड है। अगर छोटा वूंड है, शार्प है, क्लीन है, तो उसको आप थोड़ा बहुत है, अगर ब्लड की ऊजिंग हुई है तो उस ऊजिंग को आप बंद ना करें, बहुत छोटा स्क्रैच है तो, ताकि वो उसको खुद ही क्लोज़ कर देगा। अगर वो स्क्रैच ज़्यादा है, गहरा है और बड़ा है और ब्लड जो है वो बह रहा है, तो फिर आप उसको साफ़ बैंडेज लेकर या कम से कम साफ़ कपड़ा जो हो या साफ़ टिश्यू साफ़ होना चाहिए, जो भी आपका अवेलेबल हो, उसको उसके साथ उसके ऊपर प्रेस कर लें। अगर वो सोक हो जाता है, यानी ब्लीडिंग इतनी हो रही है कि सोक हो रहा है, तो उसके ऊपर और आप और साफ़ टिश्यू, सॉफ्ट बैंडेज उसके ऊपर अप्लाई कर दें ताकि वो ब्लीडिंग रुक जाए। और उसके बाद आप उसको अगर हो सके तो ऊपर इसके उसको पट्टी बांध दें या कपड़ा बांध कर उसको वूंड की जो ब्लीडिंग है उसको स्टॉप कर दें। और अगर ब्लीडिंग ज़्यादा हो रही है तो फ़ौरी तौर पर आप हॉस्पिटल का रजू करें, एमरजेंसी वगैरह में चले जाएं, वहाँ दिखाएं और फ़ौरी तौर पर इसकी ब्लीडिंग को स्टॉप कराएं। और इसके अलावा अगर ये वूंड ब्लीड नहीं कर रहा और थोड़ा स्क्रैच है उसके ऊपर, जल्द के ऊपर, और उसके ऊपर कोई मट्टी वट्टी या कोई चीज़ लगी हुई है, तो उसको आपको जो बेस्ट पॉसिबल साफ़ वाटर हो, साफ़ पानी हो, उससे वॉश कर लें। अगर आपको डिटोल अवेलेबल हो तो डिटोल को पानी में डाइल्यूट करके उसको उसके साथ वॉश कर सकते हैं। इसके अलावा उस पर कोई आयोडीन अप्लाई ना करें, उसके ऊपर सिपरेट अप्लाई डायरेक्ट ना करें, उसके ऊपर आप हाइड्रोजन परऑक्साइड अप्लाई डायरेक्ट ना करें। उसको आप अगर साफ़ पानी से ही साफ़ पानी से ही साफ़ कर लेंगे तो वो भी ठीक है। डिटोल अवेलेबल है तो उसको डाइल्यूट करके उससे वॉश कर सकते हैं। वॉश करने के बाद अगर तो ये ब्लीड नहीं कर रहा तो इसको आप ओपन रखें, नंगा रखें। और अगर आपके पास कोई एंटीबायोटिक ऑइंटमेंट अवेलेबल है तो उसकी हल्की सी लेयर उसके ऊपर लगा दें। अगर वो नहीं है तो इसको आप कम से कम ड्राई होने दें, साफ़ रहने दें और उसको ओपन रहने दें, तो ये खुश्क होकर भी सेटल हो जाएगा। अगर वूंड आपका गहरा है और बड़ा है तो फिर आपको हॉस्पिटल की तरफ रजू करना पड़ेगा, क्योंकि गहरा वूंड है और अगर बड़ा है यानी आधे इंच से बड़ा है तो आपको उसकी स्टिचिंग करानी चाहिए। वरना अगर आप स्टिच नहीं करते तो एक तो वो वूंड जो है वो उसका सकार बनेगा, बड़ा बनेगा। अगर आप उसको स्टिच करा लेते हैं या उसके ऊपर कोई क्लीन बैंडेज लगा देते हैं, जैसे स्टिकिंग प्लास्टर टाइप अच्छी कोई बैंडेज जिससे मेडिकेटेड होते हैं, वो अप्लाई कर देते हैं, तो वूंड का जो मुंह है वो क्लोज हो जाएगा, अप्रॉक्सीमेशन हो जाएगी। तो उससे फिर एक तो इन्फेक्शन नहीं होगी, दूसरा उसका सकार बड़ा नहीं बनेगा। तो अगर आपके पास कोई स्टरलाइज मेडिकेटेड एडहेसिव मौजूद है तो वो अप्लाई कर दें, और ऐसा नहीं है तो फिर आप हॉस्पिटल की तरफ रजू करके एमरजेंसी की तरफ या किसी डॉक्टर के पास जाकर इसके ऊपर आप अच्छी बैंडेज करवा लें, ताकि ये वूंड आपका क्लीन भी हो जाए और अप्रॉक्सीमेट भी हो जाए। अगर ज़रूरत है कोई स्टिच वगैरह लगाने की तो वो उसको स्टिच लगवा लें। और ख़ास तौर पर ऐसे वूंड जो आपकी आँख के करीब हैं या फेस के ऊपर हैं, तो उनको आप बड़े ना हों, एक तो नंगा ना छोड़ें, उनको आप या तो साफ़ करने, छोटा है तो वो अप्रॉक्सीमेट हो जाएगा, हो रहा है तो फिर तो चलेगा। अगर बड़ा वूंड है तो उसको आप स्टिच लगवा लें, ताकि उसके ऊपर, वरना वो अगर रैग्ड है, वो नाहमवार है,
تو اس کا جو زخم کے بعد جو سکار بنے گا وہ بڑا ہوگا اور وہ بیڈلی لکنگ ہوگا. تو اس طرح کی ہدایات کرنے سے آپ اس کو بہتر طریقے سے ڈیل کر سکتے ہیں. ویسے تھوڑی سی جو بلیڈنگ ہوتی ہے وہ نیچرل پروسیس ہے، وہ ہماری ہیلنگ کو روکتا ہے، بلیڈنگ کو روکتا ہے. اس سے جو بلڈ کلاٹ بنتا ہے اس سے پھر یہ ہماری بلیڈنگ جو ہے رک جاتی ہے. وہاں پہ ایک بن جاتا ہے، یعنی ایک بیریئر بن جاتا ہے بلڈ ویسلز سے جو بلڈ اوز ہوتا ہے، اس میں فبرن پلس پلیٹلیٹس اور وائٹ بلڈ سیلز یہ اس طرح کا مل کے ایک وہ کویگولم بناتے ہیں جس سے وہ وونڈ کلوز ہو جاتا ہے. اگر چھوٹا موٹا وونڈ ہے تو اس کو آپ اس طرح کلوز ہونے دیں اور اپراکسیمیٹ ہو رہا ہے تو یہ چلے گا. اور اگر وونڈ بڑا ہے تو زیر آف کورس اس کے لیے پھر آپ کو وہ کرنا پڑے گا. اب ہیلنگ کا وونڈ ہو رہی ہے اگر اچھی تو بعض اوقات اس میں آپ نے دیکھنا ہے کہ کہیں انفیکشن تو نہیں ہو رہی. وونڈ اگر کلین ہے، صاف ہے، تو وہ تو اس میں پین نہیں ہوگا. اگر وونڈ آپ کا اس میں تھوڑے دن کے بعد اس میں اگر سویلنگ ہو رہی ہے، اس میں پین ہے اور وہاں جگہ وہ گرم ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہاں شاید اب اس میں انفیکشن ہو رہی ہے. اور خاص طور پر اس میں اگر کوئی پس وغیرہ یا کوئی اوزنگ ہو رہی ہے تو سمجھے کہ اس میں انفیکشن کا اندیشہ ہے. تو اس کے لیے ایک تو آپ کو اینٹی بائیوٹک آئنٹمنٹ اپلائی کرنی پڑے گی اور ساتھ کوئی اینٹی بائیوٹک آپ کو آئنٹمنٹ اورل بھی کھانی پڑے گی. اور یہ سب سے بہتر یہ ہے کہ آپ ڈاکٹر کے مشورے کے بغیر یہ نہ کریں. تو یہ ساری چیزیں کرنے کے ساتھ یہ ہے کہ اس میں خاص چیز جو اہم ہے کہ وہ یہ ہے کہ روڈ سائڈ ایکسیڈنٹ ہوتا ہے، وہاں پہ آپ کو اس کے اندر مٹی لگ جاتی ہے، کوئی اس کے ساتھ وہ ڈرٹی ہو جاتا ہے وونڈ. تو اس کو آپ پاسبلی جو بھی آپ کے پاس اگر صاف پانی ہے، صاف چیز ہے یا ڈیٹول وغیرہ اویلیبل ہے صاف کریں گے آپ. لیکن اس کے ساتھ آپ اگر وہ وونڈ زیادہ بڑا ہے یا گہرا ہے تو ہاسپٹل رجوع کریں گے، ایمرجنسی میں جائیں گے. اس میں خاص طور پر جو خاص بات ہے وہ یہ ہے کہ اس کے لیے آپ دیکھیں کہ آپ کو آلریڈی ویکسینیٹڈ ہیں کہ نہیں ہیں. آپ کو ٹیٹنس ویکسین کا اگر پہلے ویکسینیٹ ہو چکے ہیں، آپ ایکٹیو ویکسینیشن ہو چکی ہے ٹیٹنس ٹاکسائڈ کی، تو وہ دیکھیں کہ کتنا عرصہ ہو گیا ہے. اگر 10 سال سے زیادہ عرصہ ہو گیا ہے تو آپ کو ایکٹیو ویکسینیشن کرانی پڑے گی. تو ایکٹیو ویکسینیشن بھی کرائیں اور اس کے ساتھ اس کی پیسیو امیونائزیشن بھی کرانی پڑے گی. وہ آپ ڈاکٹر سے کنسلٹ کر کے وہ آپ کو انجیکشن لکھ دیں گے امیونوگلوبولن کے جو کہ اینٹی باڈیز ہوتے ہیں، تو اس کے انجیکشن بھی ساتھ لگانے پڑیں گے اور ساتھ وہ آپ کو ویکسین ٹیٹن ٹاکسائڈ کا انجیکشن بھی لگائیں گے. اگر آپ کو 10 سال سے کم ہو گیا ہے، بوسٹر ڈوز لگوا چکے ہیں، تو پھر آپ کو جو ہے وہ امیونوگلوبولن ساتھ دے دیں گے اگر زخم گہرا اور ڈرٹی ہے تو، اور پھر شاید ایکٹیو کی ضرورت نہیں پڑے گی. تو یہ چیزیں ساری آپ ضروری ہے. بعض اوقات تھوڑی سی کوتاہی سے آپ بڑی مصیبت میں پھنس جاتے ہیں. وونڈ اگر گہرا ہے، ڈرٹی ہے اور روڈ سائڈ ایکسیڈنٹ کا ہے تو اس سے یہ ہے کہ آپ کے وونڈ میں بعض اوقات ٹیٹنس کے جراثیم چلے جاتے ہیں. اس سے پھر یہ ٹیٹنس کی بیماری ہو سکتی ہے جو کہ بڑی ایک ٹیریبل قسم کی مصیبت ہے، بیماری ہے جس کو ٹریٹ کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. تو اس لیے آپ تھوڑی سی اگر وونڈ کی کیئر کر لیں گے تو آپ کانفیڈنٹلی اور سیفلی آپ اس کو ڈیل بھی کر لیں گے اور اس کے بعد اس سے کے جو نقصانات ہیں اس سے بھی بچ جائیں گے. ایک اور چیز اس میں ضروری ہے جو کہ فرض کیا آپ جب اس کو ڈریسنگ کرتے ہیں تو اس کے اوپر آپ سٹکنگ لگا دیتے ہیں. تو بعض اوقات سٹکنگ جو آپ لگاتے ہیں وونڈ کے پٹی کے اوپر تو وہ الرجی کر جاتا ہے سکن کی. وہ بھی دیکھیں کہ جو اس کی کپڑے کی سٹکنگ ہوتی ہے اس کی الرجی سکن پہ ہو جاتی ہے. تو اس کو آپ دیکھیں کہ اس کے نیچے سٹکنگ کے اگر آپ کی سکن ریڈش ہو رہی ہے، وہ خارش کر رہی ہے اور سویل ہو رہی ہے تو اس کو آپ چینج کریں. پھر اس کے ساتھ وہ پیپر سٹکنگ ملتا ہے وہ آپ لگا سکتے ہیں اس کے اوپر. تو اس طرح کی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جس کا اگر آپ خیال کریں گے تو وونڈ کو آپ بہتر طریقے سے ڈیل کریں گے اور اس میں انفیکشن بھی نہیں ہوگی اور آپ کا جو زخم ہے اس کے اوپر سکار بھی نہیں بنے گا. ورنہ اگر یہ سکار بن گیا تو پھر آپ کو اگر فیس پر ہے، آنکھ کے قریب ہے یا کہیں ایسی جگہ پر ہے تو پھر آپ کو کاسمیٹک سرجری کرانی پڑتی ہے.
بڑی مصیبت میں جانا پڑتا ہے. تو اس لیے آپ اس کو بہتر طریقے سے اگر ڈیل کریں گے تو آپ اس کو وونڈ کو بہتر اور اس کا اچھے ریزلٹس آپ کو ملیں گے. تو یہ آپ کو ہیلتھ ٹپس بتاتے ہیں، اس طرح کی انفارمیشن دیتے ہیں تاکہ آپ روزمرہ زندگی میں اپنے آپ کو بہتر طریقے سے یعنی ڈیل کر سکیں. میڈیکل پرابلم ہو تو آپ اس کو بہتر طریقے سے اپنی صحت کا خیال رکھ سکیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.